अस्सलामु अलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। मुल्क में क़यामत खेज सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। जिस बड़े पैमाने पर सैलाब ने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है, इसके असरात से निकलते निकलते हमें कई साल लगेंगे। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि इस सैलाब से पाकिस्तान को करीबन 10 अरब डॉलर्स का नुकसान पहुंचा है। जानी नुकसान इसके अलावा है और यकीनन एक जान भी अनमोल है। मुहतात आलमी अंदाजे के मुताबिक सैलाब की तबाहकारी का यही तखमीना लगा रहे हैं। इस नुकसान का अंदाज़ा आप यूं लगाएं कि पाकिस्तान के कुल ज़र मुबादला के ज़खायर 10 अरब डॉलर से कम हैं और पाकिस्तान को 1.16 अरब डॉलर की IMF की क़िस्त के इजरा के लिए बकौल वज़ीर आज़म नाक से लकीरें निकालनी पड़ी हैं। इस सैलाब के हजम की तबाहकारियों पर भी यकीनन बात करेंगे। दूसरी जानिब सियासत की क़यामत खेजियाँ भी जारी हैं। इमरान खान ने जलसों का सिलसिला जारी रखते हुए सरगोदा में गुज़िश्ता रोज़ अवामी इज्तिमा से खिताब किया। उन पर तनकीद हो रही थी कि सैलाब की तबाही के बाद उनको जलसे रोक देने चाहिए, लेकिन सरगोदा के बाद वो गुजरात और फिर इससे आगे बढ़ रहे हैं। उनका नुक्ता नज़र इस पर मुख्तलिफ है। उन्होंने फिर अपनी मुमकिना नाअहली की बात की कि इलेक्शन कमीशन को उन्हें नाअहल करने का कहा गया है। उन्होंने फिर ऑडियो टेप का जिक्र किया कि उन्होंने साजिश करने वाले 4 लोगों का नाम रिकॉर्ड करवा दिया हुआ है। इन्होंने फिर एक और प्लान बनाया, इसी तरह इसको इलेक्शन से टेक्निकली नॉकआउट किया जाए। बंद कमरों में फैसला कि इमरान खान को मुकम्मल तौर पे साइड पे कर दिया जाए। अल्लाह का करम है, मुझे पता चल गया। मैंने एक टेप बनाई हुई है, महफूज जगह पे रखी हुई है। उन 4 लोगों के नाम मैंने लिखे हैं जो उस साजिश में मुलव्विस थे कि अगर मुझे कुछ हुआ तो मेरी कौम उन 4 को नहीं छोड़ेगी। इस नाअहली और ऑडियो टेप के अलावा भी इमरान खान की तौहीन अदालत में नाअहली और साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन की ऑडियो लीक भी आज के मौज़ूआत में शामिल है। जुडिशल मजिस्ट्रेट को धमकाने पर तौहीन अदालत केस में इमरान खान को 1 हफ्ते की मोहलत दे दी गई कि वो दोबारा सोच समझ कर जवाब जमा करवाएं। अब समाअत 8 सितंबर को होगी और देखना होगा कि इमरान खान इस केस में नाअहली से बच जाते हैं या 5 साल के लिए नाअहल हो जाते हैं। इसी केस की समाअत में निहाल हाशमी, तलाल चौधरी, दानियाल अजीज केसेस का जिक्र हो रहा है, हवाले दिए जा रहे हैं, जो तीनों तौहीन अदालत के सिलसिले में 5 साल के लिए नाअहल हुए थे। उन केसेस का मौजूदा केस से क्या मुवाजना बनता है, ये भी आईनी माहिरीन से जानेंगे। इस केस की समाअत के दौरान क्या सूरत हाल रहेगी। इमरान खान ने अभी जो समाअत रही उसमें उनके वकील हामिद खान ने फवाद चौधरी के चीफ जस्टिस के माफ़ी मांगने के बयान से लाताल्लुकी का इजहार करते हुए कहा कि फवाद चौधरी से किसी भलाई की तवक्को नहीं की जा सकती, जिस पर फवाद चौधरी जवाबन हामिद खान को इफ्तिखार चौधरी के बेटे अरसलान इफ्तिखार का पार्टनर कह रहे हैं और इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो उनसे फ़वाइद लेते रहे हैं। एक और ऑडियो लीक भी मंजर आम पर आकर तहलका मचा चुकी है। IMF से क़िस्त का इजरा हो चुका है, लेकिन इससे 2 दिन कबल साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन की ऑडियो लीक हुई, जिसमें वो पंजाब और KP के वज़ीर ख़जाना को IMF की सूबों के हवाले से शराइत पर नॉन कंप्लायंस की ताकीद कर रहे हैं। इस पर भी बात करेंगे। तो मामला कुछ यूँ बन रहा है कि जो अल्फाज अदा किए जा रहे हैं वही इस वक्त पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए मसला बने हुए हैं। तो ज़रा समझ कर बात करने के दिन आ गए हैं। ये दिखाई दे रहा है कि जो जब जहां दिल चाहे कह दिया जाए उस पर शायद पकड़ होना शुरू हो गई है। जो मेहमान हमारे साथ प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं, एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद अवैस साहिब हैं, साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर साहिब प्रोग्राम का हिस्सा हैं, सूबाई वज़ीर पंजाब मोहसिन लगारी साहिब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे, माहिर मईशत फ़ारूक सलीम साहब हमें प्रोग्राम के आखिर में ज्वाइन करेंगे। बात करेंगे उनसे सैलाब पर हुए नुकसान और किस तरीके से इन चीज़ों को मैनेज किया जा सकता है। अहमद अवैस साहब, आपसे आगाज़ कर लूँगी। जिस तरीके से इमरान खान साहब 1, 2, 3 जगहों पर तौहीन अदालत का मामला, एक केस अभी आज समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट ने मुकर्रर कर दिया है, इमरान खान के इदारों के खिलाफ तकरीर, 2 रुकनी बेंच, उस पर भी 8 सितंबर को समाअत करने जा रहा है। तो सर, ये जो अभी पहले इस मामले पर आ जाए, 7 दिन की जो मोहलत दी गई, जो जवाब दाखिल करवाया गया, आपकी राय में क्या ये कहा जा सकता है कि अदालत उस जवाब पर मुतमईन नहीं और अदम इत्मीनान का इजहार किया गया, इसलिए 7 दिन दिए गए कि सोच समझ लें? क्वेश्चन तो ये है कि एक जवाब दाखिल हुआ और अदालत ने उसको कहा कि वो उनकी तसल्ली नहीं है, इट इज़ नॉट सेटिस्फैक्ट्री, तो टाइम दे दिया कि दोबारा इसमें आप इसको रिव्यू करें और इसको दोबारा जवाब को दाखिल करें। तो ये एक कंटेम्प्ट मैटर में अक्सर औकात ऐसा होता है कि एक जवाब दाखिल किया जाता है,
جج صاحبان کی تسلی نہیں ہوتی، وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس میں لینگویج جو ہے فرق استعمال ہوئی ہے، ورڈنگ جو ہے کچھ اور بدل کے استعمال کیا جائے جس سے جو واضح عدالت کی سپریمیسی اور اس کی تعظیم اور تکریم کا خیال رکھا جائے. تو یہ کوئی ایسی اچنبھا کی بات تو ہے نہیں، یہ تو اکثر کنٹیمپٹ میٹرز میں ایسا ہوتا رہتا ہے. اور اس میں یہ ہوا نا کہ یہ جب آپ اس دن کی پروسیڈنگ ہوئی تو ججز سے جب آپس میں انٹریکشن ہوا تو اس سے ججز کے مائنڈ کا بھی پتہ لگ گیا تھا کہ وہ کس انداز میں کیا چیز سننا چاہتے ہیں یا لکھی ہوئی کیا چیز ان کے سامنے ہونی چاہیے. تو میرا خیال میں یہ زیادہ ہیلپ فل ہوگا وکیل صاحب کے لیے بھی کہ جب وہ جواب تیار کریں گے تو وہ ان تمام چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے ایک ایسا جواب کہ جہاں سے عدالت کی بھی تسلی ہو سکے اور معاملہ بھی رفع دفع ہو. کیونکہ ایک بات آپ کو بتا دوں کہ کنٹیمپٹ میٹر میں ساری دنیا میں ایک طریقہ کار ہے کہ کنٹیمپٹ کا قانون تو اس لیے ہے کہ عدالت اپنی کرنسی نہ لوز کر سکے عوام کی ایسٹیمیشن کے اندر، اور ایسا نہ ہو کہ عدالت کی تکریم اور اس کی عظمت کے اندر کمی آ جائے اور لوگ جو ہیں انگلیاں اٹھانے لگیں. تو یہ اس لیے ہر عدالت جیلسلی گارڈ کرتی ہے اپنی اتھارٹی کو اور اپنی انٹیگریٹی کو. اس کی بنیادی ہے اور اس لیے کہا جاتا ہے اس میں جو کنٹیمپٹ میں اگر تمام مختلف ممالک کے آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگز اور ان کے فیصلے نکال کے دیکھیں تو اس کو بڑا اسپیرنگلی استعمال کیا جاتا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ہر ہاتھ میں ڈنڈا پکڑ کے جج صاحب بیٹھ جاتے ہیں اور وہ ہر ایک کو اس میں ہانکتے رہیں. بہت احتیاط سے استعمال ہوتے ہیں اور مقصد یہی ہوتا ہے کہ عدالت کی تکریم اور عدالت کی عزت میں کوئی کسی انداز میں بھی کبھی کمی نہ آئے. اور یہ بہت ضروری ہے کیونکہ عدالت کا اگر یہ نظام خراب ہو جائے گا تو سوسائٹی ول بیکم فری فار آل. درست کہہ رہے ہیں. ضروری ہے. میں بالکل اس کے احمد اویس صاحب، اس پوری صورتحال میں ایک یہ تاثر بنایا جا رہا ہے کہ عدالت نے عمران خان صاحب کے ساتھ تو بہت نرمی دکھائی، ان کو موقع دے دیا کہ آپ دوبارہ 7 دن میں سوچیں، سوچ سمجھ کر بتائیں. اصل صورتحال کیا اس کے برعکس ہے یا یہی طریقہ کار ہوتا ہے؟ کیونکہ کچھ حوالے طلال دانیال کے جو ماضی کی توہین عدالت کے معاملات ہیں، نہال ہاشمی کے، ان کے بھی دیے جا رہے ہیں. کمپیریزن بنتا ہے نہیں بنتا ہے؟ کیا واقعی لینینسی سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے عمران خان کو، نہیں کیا جا رہا؟ دیکھیں بڑا اگر آپ کے پاس وقت ہو نا تو یہ آپ وہ طلال کا اور ہاشمی صاحب کا اور دانیال کا ان کی اگر آپ 2-3 ان کے جو الفاظ ان کی فکریں ہیں اگر وہ سنا دیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کتنے ایگریسولی، کتنی کنٹمپچوس اور کتنی غلیظ زبان انہوں نے استعمال کی ہے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان کی، سپریم جوڈیشری کے جو جج صاحبان ہیں ان کے لیے. جبکہ یہاں پہ تو صورتحال بالکل مختلف ہے. یہاں پہ اصل میں ایک جو ان کا جو یہ میں اس کو جسٹیفائی نہیں کروں گا، عدالت کی تعظیم میں پہلے کہہ چکا ہوں آپ سے، لیکن یہاں پہ صورتحال ایسی تھی کہ ایک ملزم جس کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا، اس کے بعد وہ ختم کر دیا گیا، اس کو جوڈیشل لاک اپ میں بھیج دیا گیا اور وہاں سے پھر دوبارہ اس کا جسمانی، یہ ایک بڑی اچنبھا بات تھی جو کہ ایسا ہوتا نہیں ہے اور مریض کی حالت اچھی نہیں تھی. تو ایک اسپونٹینیس فیلنگ انسان کی ہوتی ہے کہ یہ آپ نے کس قانون کے تحت ایسا کیا ہے، اور وہ جو ہے جو اس بینچ کے نزدیک وہ کنٹیمپٹ کا باعث بنا. تو یہ وہ فیصلہ کریں گے، لیکن اس کو کمپیریزن ان الفاظ کے ساتھ جو ان لوگوں نے استعمال کیے تھے اور ڈائریکٹ کیے تھے، بالکل نام لے کے کیے تھے اور بڑی بدتمیزی اور ایک تذلیل امیز ان کا انداز تھا، وہ کمپیریزن ان کے ساتھ نہیں ہو سکتا. نہ ایسا ان کی انٹینشن تھی، کیونکہ تھرو آؤٹ جو ہے آپ نے دیکھا کہ لائرز کی موومنٹ کے اندر بھی تحریک انصاف اور عمران خان نے وہاں بڑی اس میں کنٹریبیوشن تھی. اس میں عدالت کی اور جج صاحبان کی عزت و تکریم کے لیے تو وہ جیل بھی جا چکے ہیں. تو یہ کمپیریزن کسی صورت بھی ممکن نہیں ہے. اچھا، کمپیریزن تو نہیں احمد اویس صاحب، لیکن ماضی میں بھی عمران خان کے ساتھ توہین عدالت کے معاملات رہے اور عمران خان صاحب اکثر اوقات جلسوں میں بھی کھڑے ہو کے جس طرح سے گفتگو کر جاتے ہیں. اب یہ 7 دن کا وقت کورٹ نے دیا ہے، آپ کی رائے کیا ہے؟ اور پھر ایک اینگل سے یہ بھی کہے گا کہ آپ کے خیال میں کیا کرنا چاہیے کہ عمران خان اگلی سماعت میں کانٹیسٹ کریں گے یا کرنا چاہیے یا اپولوجی دیں گے اس کے اوپر، یا دے دینی چاہیے؟
دیکھیے یہ میں اس کے متعلق تو ایک حتمی بات تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ اس کو ریوائز کریں گے اور بہت اور اچھے انداز میں، اچھے الفاظ میں وہ اپنے معافی ضمیر جو ہے اس کو سامنے لے کر آئیں گے، اور یہ ان کے وکیل صاحب جو بہت تجربہ کار اور سینئر وکیل ہیں حامد خان صاحب، تو میں کیونکہ ان کا بھی آپ کے دیکھیے کہ تمام ان کی جو وکالت کی جتنی تاریخ ہے اس میں انہوں نے بھی ججز کا عزت تکریم کے لیے بہت کام کیا ہے، اور ان کے ساتھ یہ پورا گروپ جو ہے ان کے ساتھ، بلکہ یہ جو لائرس موومنٹ چلی تھی اس کا آغاز کرنے والوں میں بھی یہ شامل ہیں، تو اس لیے میرا خیال ہے اس کا بہتر صورتحال ہی سامنے ضرور نکل کے آئے گی۔ احمد اویس صاحب، جو جواب جمع کرایا گیا جن توجیحات کے ساتھ جس کے اوپر وقت دیا گیا ہے، اس پر ابھی آپ نے حامد خان صاحب کا ذکر کیا، تو حامد خان صاحب نے وہاں فواد صاحب کے کامنٹ کو لیتے ہوئے ان کو ڈس اون کیا۔ آپ کی رائے میں کیا مناسب مشورہ نہیں دیا گیا عمران خان صاحب کو جواب جمع کرواتے ہوئے، یا جو مشورہ دیا گیا وہ اس احتیاط سے نہیں دیا گیا جس احتیاط سے دیا جانا چاہیے تھا؟ لوور جوڈیشری کے کنڈکٹ پر اعتراض ہو تو طریقہ کار موجود ہے، یہ گفتگو سب جواب سے پہلے جمع نہیں کرائی گئی، یا عمران خان صاحب کو بتایا نہیں گیا کہ کس طریقے سے اس کو ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں، بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے، وہ بغیر عمران خان کی پڑھائے بغیر، ان کو سمجھائے بغیر، اور ان کے باقاعدہ انہوں نے دستخط کیے اس کے اوپر اور ایفیڈیوٹ میں دستخط کیے ہوئے، اس لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ بغیر ان کے مشورے کے یا بغیر ان کو پڑھائے وہ جواب داخل ہو، پاسبل نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو انہوں نے جو الفاظ دیتے ہیں نا، اس میں انہوں نے کہا کہ جی اگر میرے الفاظ جو ہیں وہ ایسے محسوس ہوتے ہیں تو میں آئی ٹیک مائی ورڈز بیک، اس کو انہوں نے پسند نہیں کیا۔ اب اس کے لیے الفاظ کا چناؤ کیسے ہوگا یہ ان کے اوپر ہے، اس کے اوپر میں یہاں بیٹھ کے یہ کمنٹ نہیں کر سکتا، لیکن جب اس کو ریوائز کیا جائے گا تو میرے خیال میں ایک بہتر شکل کے اندر جواب جو ہے سامنے آئے گا، اور جس میں عدالت جو ہے یہ محسوس ضرور اس کو اس بات کا خیال رکھا جائے گا کہ عدالت یہ محسوس کرے کہ ان کی تکریم میں، ان کی تعظیم میں، ان کی عزت میں، ان کے آنر میں اور ان کی انٹیگریٹی کے اوپر کبھی بھی نہ ڈاؤٹ عمران خان کر سکتے تھے، نہ انہوں نے کیا ہے، اور یہ ایک خاص ایک سچویشن کے اندر جو ان کے یہ ایک فکرہ ان کے منہ سے نکلا ہے اس میں کوئی اس قسم کی نہیں، مگر آپ کی رائے میں کیا پبلکلی جلسوں میں اس طرح دھمکانا یا انتظامی جو افسران ہیں ان کو مخاطب کرنا کہ اگر یہ کیا تو میں یہ کر دوں گا، کیا یہ جلسوں میں بات کہنا کسی لیڈرشپ کو اگر میں آپ سے ویسے پوچھوں تو یہ درست کام ہے؟ نہیں، بالکل نہیں، بالکل بھی نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور بہت احتیاط جو ہو چکا وہ تو اب کہتے ہیں نا کمان سے تیر جو نکل گیا وہ نکل گیا، لیکن آئندہ انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے، بالکل اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بات جو دہرائی بھی نہیں جا سکتی اور کوئی غلطی کی گنجائش یہ بات نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے احمد اویس صاحب، ایک بات اور، کیا کورٹ کے پاس اختیار ہے کہ معافی کو قبول کر کے اس کے بعد بھی توہین عدالت کی کارروائی کرے؟ نہیں، اگر وہ قبول کر لیں گے تو ختم کر دیں گے، اگر وہ قبول نہیں کریں گے تو آگے چلے گی وہ۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ احمد اویس صاحب نے ہمیں جوائن کیا پروگرام میں۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے۔ پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے۔ بات کریں گے پاکستان میں اس وقت سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں، جس میں بلوچستان، سندھ، جنوبی پنجاب، کے پی کے کچھ اضلاع بھی شامل ہیں۔ پاکستان کس طریقے سے ہینڈل کرے گا اور کیا معاملات باہر سے آتی ریلیف کے ساتھ اس وقت پاکستان اپنی جو گراؤنڈ پر ریلیف ورک ہے اس کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے صورتحال سنبھال پائے گا، کس حد تک مدد درکار ہوگی، کس حد تک پاکستان کچھ خود سے کر پائے گا؟ ہمارے ساتھ صوبائی وزیر پنجاب محسن لغاری صاحب اس وقت موجود ہیں۔ لغاری صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ پنجاب سے تعلق وزیر خزانہ ہے، آپ یہاں پر آپ کے سامنے تمام فگرز اور نمبرز آ رہے ہوں گے جو یقیناً بڑی اہمیت رکھتے ہیں جب آپ نے لوگوں تک ریلیف پہنچانا ہے اور پھر ریہیبلیٹیشن کی طرف بڑھنا ہے۔ یہ فرمائیے گا کہ صوبہ پنجاب کے کتنے اضلاع متاثر ہیں، تخمینہ اس وقت تک کا کیا ہے؟ اس وقت تک بھی سب سے زیادہ جو ہمارے ہٹ ہوئے ہیں وہ ہیں رود کوئیوں کے ساتھ ساتھ ڈیرہ غازی خان اور راجن پور کے اضلاع ہیں، اور میاں والی میں بھی کچھ جو ہے رود کوئیوں نے آ کے نقصان پہنچایا ہے، اور اب آہستہ آہستہ جو ہے دریا سندھ میں جو پانی بڑھ رہا ہے اس نے لیا میں بھی ایک جو ہے صورتحال ایسی پیدا کر دی ہے۔
تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت یہ کہ دو مختلف قسم کے سیلاب، ایک دریا کا سیلاب 2010 میں جو ہمارا آیا تھا بڑا سیلاب، وہ دریائی سیلاب تھا۔ اس وقت جو ہمارے پاس جو آ رہی ہے، جو پانی آ رہا ہے، وہ ہے رود کوہیوں کا پانی۔ یہ بلوچستان میں بھی اور سندھ میں بھی، یہ جو کوہ سلیمان کی جو ہماری رینج ہے اس کے اوپر جو اس دفعہ معمول سے تقریباً 5 گنا زیادہ بارش ہوئی ہے، تو ایک دم جو پانی آیا ہے پہاڑوں سے، اس نے آ کے یہ نقصان کیا ہے۔ اور یہ جو رود کوہیاں ہوتی ہیں جی، یہ ان کا ایک تو یہ ہے کہ یہ بہت تیزی سے پانی ان میں آتا ہے اور اس پانی میں بہت زور ہوتا ہے، اس پانی کا وزن زیادہ ہوتا ہے، اس میں مٹی ہوتی ہے، اس میں پتھر ہوتے ہیں۔ آپ نے میڈیا پہ وہ سوشل میڈیا پہ ویڈیوز دیکھی ہوں گی جن کے اندر پانی آ کے سڑکوں کو بہا کے لے کے جا رہا ہے، پل بہا کے لے کے جا رہا ہے، اور عمارتیں جو ہیں وہ اس کے سامنے بہہ رہی ہیں، کیونکہ اس پانی کی طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اس وقت جو متاثرہ ضلع ہمارے ہیں پنجاب کے اندر، راجن پور، ڈیرہ غازی خان، میاں والی اور لیا ہیں اس وقت جی۔ اچھا سر، ریلیف اور ریہیبلیٹیشن پر کوئی اسیسمنٹ ہے؟ کتنا فنڈ درکار ہوگا؟ پنجاب حکومت مینج کرے گی؟ ڈیولپمنٹ فنڈز روک کر پنجاب حکومت جنریٹ کرے گی؟ امداد درکار رہے گی؟ دیکھیں، اس میں بات ایسی ہے کہ جس وقت تک یہ معاملات تھوڑے سے سیٹل نہیں ہوتے، ہم بالکل نہیں بتا سکتے کہ کتنی رقم درکار ہوگی۔ اس وقت تو صورتحال ہمارے ڈیرہ غازی خان اور راجن پور میں یہ ہے کہ ہماری جو سڑکیں ہیں وہ بہہ گئی ہیں، اسکول جو ہیں وہ بہہ گئے ہیں، BHUs بہہ گئے ہیں، بستیاں صفحہ ہستی سے مٹ گئی ہیں۔ تو جس وقت تک ان کا کوئی ایک مکمل جائزہ لے کے اور اس کا مکمل سروے نہیں ہو جاتا، اس وقت تک جو بھی بات کی جائے گی اس میں کوئی اتنا وزن نہیں ہوگا۔ ہم بڑے سے بڑا نمبر بھی بول سکتے ہیں، لیکن وہ اصل تخمینہ اسی وقت لگے گا جو سیریس کام جب گراؤنڈ پہ ہی ہوگا۔ اس کے لیے ہم جو ہے سائنٹیفک امداد بھی لینے کی کوشش کر رہے ہیں، کوشش کیا کریں بلکہ لے رہے ہیں۔ ہم سیٹلائٹ ڈیٹا کے ساتھ جو ہے وہ فلڈ سے پہلے کی اور فلڈ کے ابھی بعد کی جو صورتحال ہے اس کو لیں گے۔ اس سے ہمیں یہ چیز پتہ لگ جائے گی کہاں کے گھر جو تھے وہ ڈوب گئے ہیں، کون سی بستیاں ہیں جو صفحہ ہستی سے مٹ گئی ہیں، کون سی سڑکیں ہیں جو ٹوٹ گئی ہیں۔ تو اس سے ہم انشاءاللہ ایک بہتر جو ہے ایسٹیمیٹ کر کے لوگوں کے لیے ریلیف اور ریہیبلیٹیشن۔ لغاری صاحب، آپ کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے، اسی علاقے سے ہے۔ جب سیلاب کی ارلی وارننگز تھیں، اس سال تو کافی وارننگز دی گئیں اور ارلی دے دی گئی تھی، اور مانسون بھی ارلی سٹارٹ ہوا۔ پنجاب میں اس وقت اقتدار کی رسہ کشی جاری تھی۔ آپ کے خیال میں کیا سمجھتے ہیں کہ اس سیاست کی وجہ سے کتنا نقصان ہوا ہے جنوبی پنجاب کو؟ دیکھیں، اس وقت جو بارشیں ہوئی ہیں وہ تو جیسے میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ معمول سے 5 گنا زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ تو اس وقت تو جو صورتحال اس وقت ہوئی ہے، میں کوئی یہ وکٹم بلیمنگ کی بات یا لوگوں کی اس کی بات نہیں کر رہا۔ یہ اس قسم کے جب طوفان آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مشکل کا وقت آتا ہے، تو ہم تو ایک غریب کم وسیلوں والا ایک ملک ہیں۔ اگر آپ جا کے دیکھیں انٹرنیٹ پہ، آپ کو یوٹیوب پہ آپ کو نظر آ جائیں گی، ساؤتھ کوریا میں بھی اسی طرح فلڈز آتے ہیں، چائنا میں بھی اس طرح آتے ہیں، جرمنی میں بھی اس طرح آتے ہیں، امریکہ میں بھی اس طرح آتے ہیں۔ یہ ایسی چیزیں ہیں جو قدرت کے آگے تو کسی کی زور نہیں چلتا۔ بھی اس سال جو ہمارے جو 13 ہل ٹورنٹس ہمارے جو ڈیرہ غازی خان اور راجن پور میں بہتے ہیں، ان میں سے 10 نے اپنا آل ٹائم ہائی بنایا ہے۔ مطلب یہ کہ آج تک کبھی ان میں تاریخ میں اتنا پانی نہیں آیا تھا، اور یہ جو ڈیٹا ہے یہ تقریباً ارلی 20th سینچری سے ارلی 1900 سے اس کا ڈیٹا رکھا جا رہا ہے، اور آج تک کبھی اتنا ان میں پانی نہیں آیا۔ آپ کے آڈینس کو ایک سمجھانے کے لیے ذرا کہ پانی کی کتنی مقدار ہے۔ ہمارے ہل ٹورنٹس ہیں، چھانگڑ کا ہل ٹورنٹ ہے، اس میں اس سال تقریباً 3.25 لاکھ کیوسک پانی آیا ہے۔ اب یہ ایک پہاڑی نالے میں 3.25 لاکھ کیوسک آنے، اور اس کے ساتھ آپ کو موازنہ کر کے بتاؤں کہ پچھلے دنوں جب یہ خبر تھی کہ انڈیا 1 لاکھ کیوسک چھوڑ رہا ہے دریائے راوی کے اندر، تو ایک پینک تھا کہ فلڈ آ جائے گا وہاں پہ۔ کہاں دریا کے اندر 1 لاکھ اور کہاں ایک پہاڑی نالے کے اندر 3.25 لاکھ۔ اسی طرح جو دوسرے ہل ٹورنٹس ہیں ان میں بھی اسی طرح آل ٹائم ہائیز بنے ہیں، 1.5 لاکھ کیوسک ہے، 2.25 لاکھ کیوسک ہے۔ لغاری صاحب، قطع کلامی کی معذرت، کیا میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ جو کچھ ہو گیا اس سال، اس کو دیکھتے ہوئے آئندہ کے لیے پنجاب حکومت تیار ہوگی؟ ایسا انفراسٹرکچر بنایا جائے گا، ایسے گھر بنائے جائیں گے، اور سیف کرنے کے لیے اس طریقے کا انفراسٹرکچر اب لوگوں کو دیا جائے گا کہ ان فیوچر بچا جا سکے؟ جی، میرے تو خیال میں ایسے کوئی گھر نہیں ہیں جو اتنے تیز پانی کے آگے کھڑے رہیں گے۔ وہی میں نے پہلے بھی عرض کیا، آپ نے شاید میری بات پہ غور نہیں کیا۔ سر، کیا سیف علاقے مارک کر کے لوگوں کو وہاں بسایا جا سکتا ہے؟
जो लोग दरिया के भी बेड को इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, वहाँ पे चले जाते हैं। बहुत से ऐसी चीज़ें जो कच्चे के इलाके इस्तेमाल शुरू हो जाते हैं, या घरों का इंफ्रास्ट्रक्चर, कि आप उन इलाकों से दूर उनको बसाएं। हम बीबी फिर से जरा बात को दोहरा रहे हैं। आप बात, दरिया का इस वक्त फ्लड इतना नहीं है जितना हिल टॉरेंट्स का है। तो दरियाओं के अंदर घर बनने वाली जो है वो दूसरी बात है, और हिल टॉरेंट्स के अंदर पानी आना दूसरी बात है। अगर एक जो हिल टॉरेंट है उसके अंदर 3.25 लाख क्यूसेक आएगा, तो आप जितने भी मजबूत घर बनाएंगे और वो जब आके पानी वहां से निकलेगा इतने जोर के साथ, तो उनको उड़ा के ले जाएगा। असल जिस चीज पे काम करने की जरूरत है वो ये है कि इस हिल टॉरेंट्स के पानी को ऊपर मैनेज करने का स्ट्रक्चर्स बनाने की एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाता है। इसको हिल टॉरेंट मैनेजमेंट का सिस्टम एक बनाने की जरूरत है, जिसके अंदर डाइवर्जन स्ट्रक्चर्स भी होंगे जो पानी को जो है डिस्पर्स करेंगे, बजाय इसके कि एक ही जगह जोर से पानी है, पानी को फैला दिया जाता है। फिर उसके बाद इसके अंदर चेक डैम्स बनाए जाते हैं कि पानी रुक रुक के आए, बजाय इसके कि एक साथ आए। फिर उसके बाद यहाँ पे जो है छोटे डैम्स बना के इन पानियों को स्टोर किया जा सकता है। ये बहुत सारी मुख्तलिफ इसके अंदर जो इसकी टेक्नोलॉजीज हैं, तरीके हैं, उनके ऊपर बिल्कुल हमारा उसके ऊपर काम हो रहा है। और हम पहले भी इस पे काम कर रहे थे कि हम इन हिल टॉरेंट्स के ऊपर छोटे डैम बना के और पानी को महफूज कर सकते हैं। लगारी साहब, फिर उम्मीद रखी जा सकती है कि फ्यूचर में हुकूमतें मिलकर, सूबाई हुकूमतें जब बॉर्डर एरियाज भी मिलते हैं, तो इस टेक्नोलॉजी पर काम करें ताकि लोगों के नुकसान से और उनको होने वाले नुकसान से बचा जा सके। सर, पॉलिटिकली भी आपकी आवाज़ काफ़ी इस हफ्ते में हमने सुनी। जो शौकत तरीन के साथ आपकी गुफ्तगू है, आपने उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट करार दिया है। असल बात क्या हुई, आपको पैगाम क्या दिया गया और आपने क्या जवाब दिया? जो आपके साथ मेरा तय हुआ था कि हम फ्लड के ऊपर बात करेंगे, आप उससे बात को दूसरी तरफ ले जाने के लिए सर, मैं तो आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए पॉलिटिकली जो मकसद है हमारे इस कॉल का, जो पर्पस है हमारे इस कॉल का, और जो मुझे बताया गया था, अगर उस पर रहेंगे, आप अपनी अगर कमिटमेंट को ऑनर करेंगी, तो मैं भी मेरे ख्याल में आपसे कोई सीरियस बात कर सकूंगा। अगर हमने ये सियासी उस घुमाव फिराव में जाना है, तो जो असल इस वक्त हमारा मसला है मुल्क का, जिसमें हमारा लोगों को तकलीफ हो रही है, और वो है उससे बात हट जाएगी। माजरत, मैं जरा थोड़ा सा फोकस रहना चाहूंगा कि हम इस वक्त फ्लड के ऊपर फोकस रखें। सर, मैं आपसे पूछ लेती हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पंजाब हुकूमत एक जलसा कर रही है, क्या तरजीहात ठीक हैं? गवर्नमेंट को फोकस कहाँ होना चाहिए, फ्लड इफेक्टिव्स के ऊपर या इस तरह से जलसे कंडक्ट करने पे? एक जलसा कल, एक आज, एक फिर कल। पंजाब हुकूमत का जो इस वक्त फोकस है वो कहाँ है? इस वक्त पंजाब हुकूमत वही, जैसे मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, सर वजीर आला साहब तो इस वक्त एक जलसे में शिरकत कर रहे हैं इमरान खान साहब के साथ। ये हमारी बहस काफी देर चल सकती है, आप जितनी देर बहस करें मैं आपके साथ बहस करने को तैयार हूँ, लेकिन मेरी आपसे फिर यही गुजारिश होगी कि इसको हम फोकस रखें। इस वक्त जो एक हमारे मुश्किल आई हुई है हमारे ऊपर, उसके ऊपर, और लोगों का जो इस वक्त जो हाल है उसके ऊपर, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर मैं तो उसी फोकस से सर बात कर रही हूँ लगारी साहब। करने की जरूरत है। हुकूमत और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसके ऊपर तनकीद हो रही है कि जब लोग इतना सफर कर रहे हैं, हुकूमत इस वक्त जो है, मैं भी इस वक्त उसी फ्लड इलाके में सुबह शाम फिर रहा हूँ। मुझे तो तारीख और दिन भी कई दफा याद नहीं रहता कि आज दिन क्या है और तारीख क्या है। आज जुमे की नमाज से पता लगा कि आज जुमा है। इस सूरत हाल के अंदर हम दिन रात फिर रहे हैं, और अगर इसको आपको लगता है कि शायद ये नहीं है उस पर फोकस होना, तो मैं आपकी तस्दीक कर दूंगा कि इसी को फोकस होना कहते हैं, कि दिन रात उसके लिए काम करना कि लोगों को रिलीफ दी जाए। अच्छा लगारी साहब, एक सवाल और, आपको नागवार गुजरे तो मेरी तरफ से माजरत। एक ये इल्जाम आ रहा था कि आपने अपनी जमीनें बचाने के लिए पानी जो है वो दूसरी तरफ खोल दिया, जिससे मैं पूछना चाह रही हूँ कि आप तरदीद कर सकते हैं। आपको किसने ये कहा है? सर, ये मीडिया में जो रिपोर्ट है, ऐसा कुछ नहीं हुआ, ऐसा कुछ नहीं हुआ ना, आप तरदीद कर दीजिए। मेरा रकबा डूब गया है, मुझे पता है कि मेरा रकबा डूब गया है, और मेरे दोस्तों ने जब मुझसे ये बात की कि क्या करोगे, तो मैंने कहा कि यार राज़िक अल्लाह की जात है, उसने रिज़्क़ देना है, इस बात की फिक्र अल्लाह को करनी है कि मुझे उसने कहाँ से फीड करना है। फसल या जमीन या कारोबार नहीं पालती हमें, अल्लाह ताला की जात हमारी राज़िक है। और मेरा मेरी जो जमीन है वो डूबी हुई है। दुरुस्त बात। बाकी लोगों की जब पानी आता है तो वो ये नहीं देखता कि किसकी जमीन है, वो पानी अपना रास्ता लेते हुए हर तरफ तबाही करता है। ठीक है सर, आपने तरदीद कर दी इस बात की। अच्छा, IMF का प्रोग्राम बहाल हो चुका है, अब आप सूबों के सरप्लस की शर्त पर कंप्लायंस शो करेंगे? मेरा वही आपसे गुजारिश होगी कि जो मैं तो पूछ रही हूँ कि क्या पंजाब हुकूमत कंप्लायंस करेगी, नहीं करेगी?
मैं फिर से वही रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारा जो तय हुआ था हम उसी पे रहें तो ज्यादा बेहतर है। सर मैं उसी पर हूँ, मैं तो आपकी जिम्मेदारी से मुताल्लिक ही सवाल पूछ रही हूँ कि इस वक्त आप सैलाब से निमट रहे हैं, आपको वहाँ फंड सरकार होंगे। इस वक्त IMF को वजीर खजाना पंजाब है, मैं तो पूछ रही हूँ कि क्या सूबा पंजाब कंप्लायंस करेगा अपनी शराइत के साथ? मेरी फिर से आपसे ये गुजारिश है कि जो आपने तय किया था आपके लोगों ने, हम उसी पे फोकस करें, मेहरबानी करके बात को इधर उधर ना करें। ठीक है मोहसिन लगारी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए और आप अपने लोगों की खिदमत कर सकें अगर आप अपने इलाके में मौजूद हैं और उनको मुतमईन कर सकें। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद फारूक सलीम साहब से गुफ्तगू। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर फारूक सलीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आलमी इदारे और विफाकी वजारत मनसूबाबंदी की जानिब से 10 अरब डॉलर नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। अभी ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मोहसिन लगारी साहब से, वो भी कह रहे थे किसी भी तरह के ना कोई फिगर्स दे सकते हैं ना नंबर्स दे सकते हैं, पानी उतरेगा और हम साइंटिफिक हेल्प ले रहे हैं, उसके बाद अंदाज़ा लगाया जा सकेगा कि नुकसान क्या हुआ, किस तर्ज का हुआ और कितना हुआ। वो फिलहाल कोई नंबर नहीं दे रहे थे। फारूक सलीम साहब आपका शुक्रिया। सर ये 10 अरब डॉलर की असेसमेंट अभी जो इब्तदाई तौर पर सामने है, आपकी असेसमेंट क्या है? क्या पानी उतरने के बाद असल सूरत हाल सामने आएगी, तब से ही नुकसान का अंदाजा होगा? इसको रफ एस्टीमेट कहा जाए, किस तरीके से कैलकुलेट कर रहे हैं सैलाब की तबाहकारी को? देखिए सैलाब की को कैलकुलेट करना एक प्रोसेस है, वो कहा जाता है असेसमेंट या शॉर्टली DNA कहते हैं उसको वर्ल्ड बैंक की जुबान में। उसमें डायरेक्ट डैमेजेस गिने जाते हैं या अंदाजा किया जाता है, इनडायरेक्ट लॉसेस निकाले जाते हैं, उनको एस्टिमेट किया जाता है और फिर फाइनली रिकंस्ट्रक्शन कॉस्ट जो है वो निकाली जाती है। मैं किसी हद तक जो 2010 में डैमेज नीड असेसमेंट हुई थी उसके साथ इन्वॉल्व रहा हूँ। बहुत ही लंबा प्रोसेस होता है, साइंटिफिक प्रोसेस होता है, लेकिन 2010 में मुझे याद आता है कि तकरीबन 9 से 11 बिलियन डॉलर का नुकसान जो है, मजमूई नुकसान वो एस्टिमेट किया गया था। मेरे ख्याल में ये 2022 का जो सैलाब है ये इसका इम्पैक्ट जो है वो 2010 से ज़्यादा होगा। उसकी एक वजह तो ये है कि ये तकरीबन 118 डिस्ट्रिक्ट जो है वो इसकी जद में आई हैं। और दूसरा बहुत बड़ा फर्क ये है कि जिसको हम कहते हैं हाई इकोनॉमिक एक्टिविटी एरियाज, यानी कि ऐसी जगह जहाँ पे आदि सरगर्मियाँ जो हैं वो बहुत तेज होती हैं, बहुत गर्म होती हैं। जो 2010 के सैलाब में वो कम इलाका था जो हाई इकोनॉमिक एक्टिविटी वाला था, 2022 के सैलाब में वो इलाका जहाँ हाई इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो ज्यादा है रकबे के हवाले से। मेरा अगर ज़ाती आप ख्याल पूछती हैं, एस्टिमेट पूछती हैं, तो मेरा ख्याल है कि अगर आप डायरेक्ट डैमेजेस जो हैं उसमें इनडायरेक्ट लॉसेस को जमा कर लें, एग्रीकल्चर सेक्टर में जो लॉस हुए हैं, जो लाइफ स्टॉक, जो कैटल फार्मिंग, कैटल जो है उसका नुकसान हुआ है, मेरा ख्याल ये है कि ये 15 बिलियन डॉलर तक ये जो नुकसानात हैं वो जा सकते हैं। सर इसमें से बहुत सी चीज़ें जो इमीडिएट लॉस में होंगे और उनको हम अभी शॉर्ट टर्म कैलकुलेशन में डाल सकते हैं, लेकिन बहुत से जैसे आपका कॉटन बेड है, खरीफ की फसलों की तबाही, ज़रखेज़ मिट्टी की तबाही की अगली फसल कब लग पाएगी कुछ जगहों पर और कब वो रिजल्ट दे पाएगी, क्या कुछ नुकसानात ऐसे भी होंगे जो हमें इमीडिएटली शायद समझ ना आए बट इन लॉन्गर रन उनका अंदाजा हो आज से 6 महीने, साल, 1.5 साल बाद कि क्या नुकसान हो गया? देखिए कपास की फसल का काफी नुकसान हुआ है, कहा जाता है 40 से 45% कपास की फसल का नुकसान है, जिसके नतीजे में हमारी टेक्सटाइल की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो मेरा खदशा है कि कम हो जाएंगी। चावल की फसल को नुकसान हुआ है, हम सालाना औसतन 2-2.5 बिलियन डॉलर की चावल की एक्सपोर्ट करते हैं, वो हम एक्सपोर्ट शायद अब नहीं कर पाएंगे। तो टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट नीचे जाएगी, चावल की एक्सपोर्ट नीचे जाएगी। उसके साथ साथ अगर हमने अपनी टेक्सटाइल मिलें चलानी होंगी तो हमें कपास की इंपोर्ट करनी पड़ेगी। बजट का खासा पड़ जाएगा, जो हुकूमत के अखराजात हैं और उनकी आमदन में जो फ़र्क कहते हैं वो काफ़ी बढ़ जाएगा। बीमारियों के नतीजे में अद्वियात की काफ़ी सारी जो है वो इंपोर्ट हमें करनी पड़ेगी। एक बड़ी क्लैरिटी में आपके सामने ये रखना चाहता हूँ। देखिए बारिशें जो हैं वो कुदरती अमल है और बारिशों के नतीजे में जो सैलाब आता है वो भी कुदरती अमल है, लेकिन जो इंसानी जानों का नुकसान होता है
وہ قدرتی عمل نہیں ہے، وہ انسانی غلطیوں کی بنیاد پہ ہوتا ہے۔ دیکھیے اس وقت سائنس اتنی ڈیولپ ہو چکی ہے کہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کس علاقے میں بارش ہونے والی ہے، کتنی بارش ہونے والی ہے، اور اس بارش کے نتیجے میں جو سیلاب آئیں گے وہ کتنے خطرناک ہوں گے۔ ایک انڈیکس ڈیولپ کیا جاتا ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ فلڈ وولنریبلٹی انڈیکس، یعنی کہ سیلاب کے خطرہ کہاں ہے، سیلاب کا خطرہ کتنا ہے۔ تو جو حکومت اجازت دے دیتی ہے کہ آپ ریور بیڈ میں، دریا کے کنارے میں، بڑی نہروں کے کنارے میں جو غریب لوگ ہیں اپنے رہنے کا بندوبست کر لیتے ہیں، وہ ہائی وولنریبلٹیز ایریاز ہیں۔ تو وہاں پہ آپ سوچئے کہ جو پاکستانی جانوں کا جو نقصان ہوا ہے وہ حکومتی نااہلی کی وجہ سے، وہ غربت کی وجہ سے، بیکاز بہت غریب لوگ ہوتے ہیں، وہ حکومتی کرپشن کی وجہ سے۔ تو جانی نقصان جو ہے وہ انسانی عمل ہے، اس میں قدرت کا کوئی خاص رول نہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں، ابھی میں بات جب کر رہی تھی وزیر خزانہ پنجاب سے، تو میں ان سے یہی بات پوچھتی، ارلی وارننگز کے باوجود ہم کیوں نہ تیاری کر سکیں؟ آپ اس کو اگر میں انسانی جانوں سے لنک کر لوں کہ ہم وہی بچا سکیں جس حد تک بچا سکیں اور پہلے موو کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ دریا کے سیلاب نے وہ نقصان نہیں دیا جو رود کوہیوں سے سیلابی پانی آیا ہے، بلوچستان سندھ کے سلسلوں سے آیا ہے، اور اس کو مینج کرنے کے لیے پھر وہ مزید بتا رہے تھے کہ اس طریقے سے مینج نہیں ہو سکتا، اس کے لیے آگے ہمیں ان فیوچر ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے طریقہ کار اختیار کرنے پڑیں گے، جن کے نیچے ہم اور طرح کے آؤٹ فلوز بنائیں گے، پانی نکالنے کے اوپر ڈیم بنیں گے، مطلب ایک ایسا علیحدہ سے انفراسٹرکچر درکار ہوگا اس پانی کو مینج کرنے کے لیے جس پر کام کر رہے تھے، لیکن ابھی تک ہم تیار نہیں ہیں۔ تو اگر اس کو سمپل رکھا جائے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکے، اس کے باوجود کہ پتا تھا یہ ہوگا، اس کے باوجود کہ پتا تھا ضرورت سے زیادہ بارش، پانی زیادہ ہوگا، اور جون سے سلسلہ شروع تھا، اب یہ ایکسپیکٹڈ سردی کے لیے ہے، تیاری نہ ہونے کی وجہ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ کہیں کچھ سمجھ سے باہر ہے؟ کوئی زمین پہ موجود تھی، کوئی انتظامیہ، کوئی سروسز جو الرٹ کرتی، لوگوں کو ہٹاتی، راستے بناتی پانی کے، ایسا کچھ نہیں کہیں دکھتا؟ دیکھیے 2010 کے سیلاب کے بعد بڑی ایکسٹینسو اسٹڈیز ہوئی تھیں، ایک نیشنل فلڈ پروٹیکشن پلان بنایا گیا تھا، اس میں ارلی وارننگ سسٹم تھا، اس میں فلڈ فورکاسٹنگ کا سسٹم تھا، پھر ایک نیشنل مانسون کنٹینجنسی پلان کہلاتا ہے کہ اگر مانسون آئے گی اور بہت زیادہ آئے گی تو ہم نے کیا کرنا ہے۔ یہ سارے پلانز بنائے گئے تھے، لیکن ان کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ بالکل بھی کسی قسم کا عمل درآمد نہیں ہوا، نہ ہی حکومتوں نے بجٹ کی ایلوکیشن کی، نہ ان کو پیسے مل سکے، نہ کوئی ارلی وارننگ سسٹم ڈیولپ ہو سکا۔ 2010 کے بعد بھی ہم نے یہ سارے وعدے کیے تھے، یہ سارے وعدے سنے تھے مختلف حکومتوں سے، لیکن جب 2022 کا یہ سیلاب آیا تو یہ بالکل واضح ہو گیا کہ نہ تو ہمارے پاس کوئی نیشنل فلڈ پروٹیکشن پلان تھا، نہ ہی کوئی نیشنل مانسون کنٹینجنسی پلان کے اوپر کچھ عمل درآمد ہوا، نہ ہی کوئی ارلی وارننگ سسٹم نے کوئی خاص رول پلے کیا۔ تو مجھے خدشہ اس چیز کا ہے کہ اگر 2010 میں بھی ہم نے ایسے کیا تھا تو شاید 2022 کے نتیجے میں ساری رپورٹس تو سامنے آئیں گی، نقصانات کے ایسٹیمیٹ بھی سامنے آئیں گے، لیکن شاید حکومتیں جو ہیں وہ پھر بھول جاتی ہیں اور بجٹ کی ایلوکیشن نہیں ہوتی اور زمینی حقیقت کے حوالے سے کوئی کام نہیں۔ سر ایلوکیشن نہیں ہوتی یا ہم عادی ہو گئے نی جرک ریئیکشن کے؟ ہم گزر جائیں گے فیز سے تو ہم شاید ذہنی طور پر بھی فیز آؤٹ ہو جاتے ہیں، وہ ہماری ترجیح میں ہی معاملہ نہیں رہ جاتا۔ اگر خدا نخواستہ 23-24 میں پھر کوئی ایسی آفت ٹائپ صورتحال ہو جائے تو ہم پھر زیرو پہ کھڑے ہوں گے، صرف نی جرک ریئیکشن اور آپ ایک بار ریسکیو اور ریلیف کریں پھر آپ بھول جائیں گے کہ کچھ ہوا تھا۔ دیکھیے کچھ تو ہمارا جو حکومتی ڈھانچہ ہے اس میں اتنی کمزوریاں نظر آتی ہیں کہ وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر تو آگ بجھاتے رہتے ہیں، جس کو کہتے ہیں فائر ایکسٹنگوشن، وہ کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ تقریباً 95 سے 100% ٹائم ان کا جو ہے وہ سیاست کے اوپر گزر جاتا ہے، اپوزیشن کیا کہہ رہی ہے، انہوں نے اس کا جواب کس طرح دینا ہے، جو اصل مسائل ہیں 22 کروڑ پاکستانیوں کے وہ سامنے نہیں آتے ہیں۔ وہ اقتصادی مسائل دیکھ لیں، آپ اقتصادی پالیسی دیکھ لیں، وہ نیشنل ڈیزاسٹر جو اس قسم کے بڑے بڑے قدرتی حادثات ہو جاتے ہیں ان کی پریپریشن کے حوالے سے سوچ لیں۔ تو دیکھیے جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ بارش تو اللہ کی دین ہے، اس کو ہم نہیں روک سکتے، اگر بہت زیادہ بارش ہو جائے تو سیلاب بھی آ جائے گا، لیکن اس سیلاب کے نتیجے میں جو پاکستانی جانیں ضائع ہوتی ہیں ان کو ہمیں قدرتی عمل نہیں کہہ سکتے، وہ حکومتی غلطی، انسانی غلطی، کرپشن کی نتیجے میں، اور پھر غربت اس میں بہت بڑا رول پلے کرتی ہے۔ دیکھیے سب سے زیادہ نقصان جو سیلاب میں ہوتا ہے وہ پاکستان کے جو غریب ترین طبقات ہیں ان کو ہوتا ہے۔
बहुत बहुत शुक्रिया। फ़ारूक सलीम साहब हमारे साथ मौजूद थे, बात कर रहे थे कि शायद निज़ाम के अंदर, सिस्टम के अंदर उस डिलीवर करने के लिए वो ताकत नहीं रह गई, सियासत छा जाती है और हुकूमतें बजाय 22 करोड़ अवाम को तरजीह दें, उनके ऊपर बात करें, उनके लिए काम करें। सिर्फ चंद माह पहले, 4-5 माह पहले मार्च में गर्मी और कहा जाए कि बारिश, खुश्क साली की सूरत हाल थी इन इलाकों में, और सिर्फ 4-5 माह बाद ये इलाके पानी में डूबे हुए हैं। समझने की ज़रूरत है हुकूमतों को कि तरजीहात ये 22 करोड़ अवाम और उनको फैसिलिटेट करना है, तभी अवाम के मसले और हुकूमत का ख़जाना दोनों के लिए हल निकल सकते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।